بسم الله الرحمن الرحيم. ہمارے بڑے حضرت، ہمارے بڑے بھائی حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب رحمت اللہ علیہ کی نشانیاں آپ کے سامنے ہیں. حضرت مولانا قاری حسین احمد صاحب دامت برکاتہم العالیہ، حضرت مولانا رشید احمد صاحب دامت برکاتہم العالیہ، آپ دعا کیجئے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے. ہمارے حضرت نے جامع انوار القرآن کی شکل میں یا پھر اس کی شاخیں دنیا بھر میں جہاں بھی قائم فرمائی، ان سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی حفاظت میں رکھے اور قیامت تک یہ ادارے پھلتے پھولتے رہیں. ہمارے اس وقت خانوادہ درخواستی کے سربراہ جامعہ عربیہ مخزون العلوم کے محترم اور جتنے بھی حضرت رحمت اللہ علیہ کے بنائے ہوئے ادارے ہیں، ان کے سرپرست اعلیٰ حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب دامت برکات العالیہ نے اس خواہش کا اظہار فرمایا کہ یہ ہمارے بچے ہیں. انشاءاللہ العزیز ہمیشہ ان بچوں کے سروں پر ہمارا ہاتھ رہے گا، ان کی سرپرستی رہے گی،